اللہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا حبیب اللہ. النبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ، النبی صلو علیہ صلوات اللہ علیہ. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين يبايعونك انما يبايعون الله يد الله فوق ايديهم وقال تبارك وتعالى لقد رضي الله عن المؤمنين اذ يبايعونك تحت الشجره فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الله الرب محمد صلى علیہ وسلم. نحن عباد محمد صلی علیہ وسلم. صلاتم و سلاما علیک یا رسول اللہ. معزز و محترم مشائخ و علماء اسلام و معزز و محترم حاضرین و سامعین، اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے عید الاضحیٰ اپنی تکمیل کے آخری مراحل میں ہے. آج اس مبارک اور مقدس مہینے کی 12 تاریخ ہے. غروب آفتاب سے پہلے پہلے آج قربانی کا سلسلہ مکمل ہو جائے گا. اس کے بعد ایک دن یوم تشریق کا ابھی باقی ہے، جس کی عصر کی نماز تک ہماری تکبیرات تشریق جاری رہیں گی. اس مبارک اور مقدس مہینے کی 17 تاریخ کو جمعۃ المبارک کے دن 35 ہجری کو آج سے تقریباً 1400 برس پہلے، چونکہ یہ سن
آج کل جو چل رہا ہے یہ 1434 ہجری کا ہے، تقریباً 1401 برس ہونے کو ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رفیق پیکر شرم و حیا آئینۂ جمال مصطفیٰ حضرت عثمان غنی ذوالنورین رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کیا گیا ہے، اس لیے آج میں نے یہ چاہا ہے کہ آپ کے فضائل و مناقب قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کی خدمت عالیہ میں پیش کرنے کا شرف و اعزاز حاصل کیا جائے، اور ہماری خوش قسمتی یہ ہے کہ آج جمعیت تبلیغ الاسلام کے بانی منبع رشد و ہدایت آفتاب طریقت ماہتاب شریعت سید السادات عالمی مبلغ اسلام حضرت پیر سید معروف حسین شاہ صاحب عارف نوشاہی قادری دامت برکاتہم العالیہ والقدسیہ خود بنفس نفیس آج کی نشست کی سرپرستی اور صدارت فرمانے کے لیے جلوہ فرما ہیں، میں حضور کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں اپنی طرف سے اور انتظامی امور کی کمیٹی کے تمام افراد کی طرف سے اور تمام مصلیان مسجد کی طرف سے، اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی حضرت کے فیوض و برکات کو قیامت تک جاری فرمائے، بلکہ قیامت کے بعد بھی جاری و ساری رکھے، اور آپ کا سایہ تادیر ہمارے سروں پر سلامت رہے۔ معزز و محترم حاضرین و سامعین، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ خلافت میں تیسرے نمبر پر ہیں، اور اہل سنت کے صحیح نظریات کے مطابق امت محمدیہ کے افراد کی فضیلت کی ترتیب میں بھی آپ کا تیسرا نمبر ہے۔ سب سے پہلے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ ہے، اس کے بعد حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ ہے، اس کے بعد پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ ہے، اور اس کے بعد حضور مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ وجہ الکریم کا مرتبہ ہے۔ مشکات المصابیح میں صفحہ نمبر 563 پر حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان درج کیا گیا ہے صحیح بخاری کے حوالے سے، وہ فرماتے ہیں کنا نقول ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حی ابو بکر و عمر و عثمان رضی اللہ تعالی عنہم۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یوں کہا کرتے تھے، ترتیب اور فضیلت کے اعتبار سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشرہ مبشرہ میں سے
بہت اونچے مرتبے پر فائز، یعنی وہ دس افراد جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی زندگی میں جنت کی خوشخبری سنائی. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ شرف و اعزاز بھی حاصل ہے کہ آپ کا اپنا فرمان ہے کہ میں اسلام لانے والوں میں چوتھے نمبر پر ہوں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس کے بعد جو ہستی اسلام لائی ہے مردوں میں سے وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بعض خصوصیات عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایسی بھی ہیں جو پوری روح زمین پر کسی اور فرد بشر کا مقدر نہیں ہو سکی. آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے خاندانی طور پر بہت قریب کا تعلق نصیب ہوا ہے. آپ کا اپنا اسم گرامی عثمان ہے، آپ کے والد کا نام عفان ہے، ان کے والد کا نام ابو العاص ہے، ان کے والد کا نام امیہ ہے، ان کے والد کا نام عبد شمس ہے، اور ان کے والد کا نام عبد مناف ہے. یہ عبد مناف وہ ہستی ہیں جو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ کے دادا جان. عبد المطلب ہاشم کے بیٹے ہیں اور ہاشم کے باپ عبد مناف. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ باپ کی طرف سے پانچویں پشت میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کے مل جاتے ہیں. اموی کہلاتے ہیں، خاندان بنو امیہ سے تعلق، اور والدہ کی طرف سے آپ کو جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوا ہے وہ کسی اور شخص کا مقدر نہیں. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کی بہن ام حکیم البیضا، یہ دونوں ہستیاں ایک ہی ماں کے پیٹ سے، ایک ہی حمل سے، ایک ہی وقت کے اندر پیدا ہوئے، جن کو عربی زبان میں توام کہا جاتا ہے، ہماری زبان میں اس کو جڑواں کہتے ہیں، آپ کی زبان کے اندر اس کو ٹوئنز کہا جاتا ہے. ایک بہن، ایک بچی اور ایک بچہ، وہ بچہ حضرت عبداللہ اور وہ خاتون ام حکیم البیضا، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی جان. آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی ام حکیم البیضا یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نانی جان ہے. آپ کی والدہ محترمہ کا اسم گرامی اردی بنت کریز. عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی ماں کی طرف سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے اس قدر قرب کا تعلق حاصل ہے. زمانہ جاہلیت میں، یعنی ظہور اسلام سے پہلے، عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان ہستیوں میں سے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر قسم کی آلودگی سے محفوظ رکھا ہے، جنہوں نے زمانہ جاہلیت کے اندر بھی شراب کو کبھی ہاتھ تک نہیں لگایا، اور زمانہ جاہلیت کے اندر بھی جنہوں نے کبھی بدکاری کا سوچا بھی نہیں، ان میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل ہیں. اور ظہور اسلام سے پہلے پورے عرب کے اندر سب سے زیادہ دوستی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جس ہستی کے ساتھ تھی، وہ پروانہ چراغ مصطفی
یار غار مصطفیٰ، یار مزار مصطفیٰ، مزاج شناسہ نبوت، منبع جود و سخا، مرکز مہر و وفا، پیکر صدق و صفا، محور تسلیم و رضا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ کو یہ شرف و اعزاز حاصل ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں یک بعد دیگرے، ایک کے بعد دوسری آپ کے نکاح کے اندر جلوہ فرما ہوئی۔ یہ وہ شرف و اعزاز حاصل ہے جو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک کسی شخص کو حاصل نہیں ہوا کہ اس کے نکاح کے اندر کسی نبی کی دو بیٹیاں آئی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شرف یہ ہے کہ ان کے نکاح میں کسی اور نبی کی دو بیٹیاں نہیں بلکہ سارے نبیوں کے سردار کی دو بیٹیاں جلوہ فرما۔ اور صحیح حدیث سنن ابن ماجہ میں صفحہ نمبر 11 پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے راوی کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لقی عثمان عند باب المسجد، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مسجد کے دروازے کے قریب ہوئی تو آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا عثمان ھذا جبرائیل اخبرنی ان اللہ عز وجل زوجک ام کلثوم کا، اے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ جبرائیل امین ہے، انہوں نے مجھے ابھی ابھی خبر دی ہے کہ رب ذوالجلال نے مجھ کو حکم دیا ہے کہ اپنی بیٹی ام کلثوم کا نکاح تیرے ساتھ کر دے، تیرے ساتھ کرنے کا رب ذوالجلال نے حکم دیا ہے۔ اور ساتھ آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طرح کہ میں نے تیرا نکاح حضرت رقیہ کے ساتھ تیرے ساتھ کیا ہے جو آپ کی بڑی بیٹی تھی۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے چار بیٹیاں عطا فرمائی جس طرح کہ آپ کے علم میں ہے اور مختلف مواقع پر اس کو بیان بھی کیا جاتا رہتا ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ، اس کے بعد دوسرے نمبر کی بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالی عنہ، تیسرے نمبر کی بیٹی حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا، اور سب سے چھوٹی اور سب سے پیاری اور سب سے لاڈلی بیٹی ملکہ فردوس بری نور چشم رحمت للعالمین، ہمارے آقا کے جگر کا ٹکڑا، عصمت کا در نہاں، عفت کا گنج گراں، شہزادی کون و مکان، سیدت نساء اہل الجنہ، سیدت نساء العالمین حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے چار بیٹیاں عطا کی اور یہ چاروں کی چاروں آپ کی سب سے پہلی زوجہ محترمہ حضرت خدیجۃ الکبرا خاتون اول رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن سے رب ذوالجلال نے آپ کو عطا فرمائی۔ حضرت زینب کا نکاح حضرت ابو العاص کے ساتھ ہوا ہے، حضرت فاطمۃ الزہرا کا نکاح حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہوا ہے، اور حضرت رقیہ اور ام کلثوم ان دونوں کا نکاح مکی دور میں، جب تک ابھی حکم ابھی نہیں آیا تھا، ابو لہب کے دو بیٹوں کے ساتھ ہوا ہے، اور جنہوں نے اپنے باپ کے کہنے پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں بیٹیوں کو رخصتی سے پہلے ہی طلاق دے دی تھی۔ اور مقدر کی بات ہے کہ بعد میں یہ دونوں بیٹیاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں آئی، سبحان اللہ، بلند آواز سے کہی، اور ان دونوں بیٹیوں نے عثمان غنی کو آ کر ذوالنورین بنا دیا۔ اعلی حضرت امام محمد رضا رحمت اللہ علیہ نے بھی مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا،
ہو مبارک ذوالنورین تجھ کو جوڑا نور کا. اور اسی سے آگے کہتے تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے عین نور تیرا سب گرانہ نور کا. اور آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر کلام کرتے ہوئے کہتے ہیں کاف گیسو ہا دہن یا ابرو آنکھیں عین سواد, کاف ہا یا عین سواد ان کا ہے چہرہ نور کا, شم دل مشکات تن سینہ زجاجہ نور کا, تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذوالنورین کا لقب عطا کیا گیا. حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا کہ کچھ بیان عثمان غنی کے بارے میں بھی فرما دیجئے, کچھ ارشادات عالیہ عثمان غنی کے بارے میں بھی فرما دیجئے. حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں فرمایا مجھ سے اس ہستی کے بارے میں کیا پوچھتے ہو جس کو مالا اعلیٰ کے اندر بھی ذوالنورین کے لقب سے پہچانا جاتا ہے, جس کو ادھر بھی دو نوروں والا کہا جاتا ہے. اور لطف کی بات یہ ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ بھی ذوالنورین مانتے ہیں, اور نہ صرف مانتے ہیں بلکہ اس کے دعوے دار ہیں جو خود سرکار کو نور ماننے سے انکاری بنے بیٹھے. خود سرکار کو نور نہیں مانتے لیکن عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے برملا طور پر اپنے ممبروں پر, اپنی تقریروں میں, اپنی تحریروں میں, اپنے مناظروں کے اندر حضرت عثمان غنی کو ذوالنورین کہتے ہیں. بھئی کیا مطلب ہے ذوالنورین کہتے دو نوروں والا؟ بلند آواز سے کہو نا سبحان اللہ. ہم کہتے ہیں بھئی دو نوروں والے کیسے ہو گئے؟ کہتے اس لیے کہ ان کے نکاح میں آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیاں آئیں, ان دو بیٹیوں نے آ کے عثمان غنی کو دو نوروں والا بنا دیا. ہم کہتے ہیں بیٹیاں آ کر عثمان غنی کو تو دو نوروں والا بنا جائیں, یہ بات تو سب کو سمجھ آ گئی, لیکن جہاں سے نور کا یہ فیض پھوٹ رہا ہے اس ہستی کا حال پھر کیا ہے نورانی؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے پہلے آئیں, اور آپ کے بارے میں بہت سی کتابوں میں یہ بات لکھی, کہتے ہیں یہ احسن زوجین. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کی جو زوجہ محترمہ, ان کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا کہ سرزمین عرب میں نہیں بلکہ پوری نسل انسانی میں یہ جوڑا سب سے زیادہ خوبصورت ہے. بہت خوبصورت ہستی ہے انسانوں کے اندر, ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت اونچے حسن سے مالا مال کیا تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ پیارے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جب سرکار سے پوچھا گیا کہ سب سے زیادہ پیارا کون ہے, اس میں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ پیارا مجھ کو یہ اسامہ بن زید ہے. بلند آواز سے سبحان اللہ. با ایک روایت کی بات میں نے عرض کی, اور یہ اسامہ بن زید وہ ہستی ہیں جن کے بارے میں جامع ترمذی میں لکھا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ جب حضرت اسامہ بن زید آلودہ ہوتے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا انتخاب کرنے کے لیے آگے بڑھ جاتے. انتخاب کا مطلب ہوتا ہے کسی کی ناک بہنے لگے اس کو صاف کرنا. اب آپ اندازہ لگائیے اسامہ بن زید کے مرتبے کا حال کیا ہے. آقا ایک حضرت عائشہ صدیقہ کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ سرکار اسامہ بن زید کے انتخاب کے لیے آگے بڑھے, تو کہتے ہیں میں نے عرض کیا سرکار آپ رہنے دے میں کرتی, تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو کرے گی؟ کہتے ہیں میں نے عرض کیا حضور کیوں نہ کروں, آپ کا فرمان ہے. تو آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسامہ سے محبت کر اس لیے کہ مجھے بڑا پیارا ہے, ایک غلام کا بیٹا. آقا کونین صلی اللہ علیہ وسلم جن کو غلام کے بچے سے اتنا پیار ہے ان کو اپنے بیٹوں یا اپنی بیٹیوں کے بیٹوں سے کتنا پیار ہوگا. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ غلام اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں چھوٹا سا بچہ تھا, مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صلی علی سیدنا محمد, اللہم صلی علی سیدنا محمد.
تارک گفٹ سینٹر بریفورڈ کی ایک واحد شاپ جہاں سے آپ کو نعتیں قوالیاں اور علماء کی تقاریر پر پرانی سے پرانی اور نئی سے نئی آڈیو کیسٹ ویڈیو کیسٹ آڈیو سی ڈی ڈی وی ڈی ہر وقت مل سکتی ہے لائیو نعتوں کی اور تقاریر کی محفلوں کی ریکارڈنگ آپ کو مل سکتی ہے اس کے علاوہ عطر ٹوپیاں جبے جلباب اور اسلامی استعمال کی متعلقہ اشیاء سستے داموں مل سکتی ہے نام یاد رکھیں تارک گفٹ سینٹر 12 کارلائل روڈ بریڈفورڈ 8 ٹیلی فون 01274 775 721 موبائل 07931 587 694 تارک گفٹ سینٹر یور ون اسٹاپ اسلامک شاپ 12 کارلائل روڈ بریڈفورڈ BD8 8AD ٹیلی فون 01274 775 721 and mobile 07931 587 694 and our website www.tarikgiftcenter.com اللهم صل على سيدنا محمد